नाज़रीन आपने देखा मोन्टाज मारूफ मुमताज़ एटमी साइंसदान मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान कल अल्लाह को प्यारे हुए और उनकी नमाज जनाजा फैसल मस्जिद में अदा की और उस नमाज जनाजा में मुझे भी शिरकत करने का एज़ाज़ हासिल हुआ। और यकीन जानिए कि फैसल मस्जिद का अहाता, उसके गिरदो नवाह के लॉन्स और आगे फिर सड़कें भरपूर थीं और आवाम का समंदर था जो हर तरफ सर ही सर नज़र आ रहे थे। और इनको किसी ने इत्तला नहीं दी थी मोहसिन पाकिस्तान की वफ़ात के बारे में। जो कुछ मीडिया से सुना, और वो कोई उनके रिश्तेदार नहीं थे, उनके साथ कोई उनका ज़ाती ताल्लुक़ नहीं था, वो सिर्फ़ और सिर्फ डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की जो खिदमात हैं, जो पाकिस्तान को उन्हें नाकाबिल तस्ख़ीर बनाया, पाकिस्तान को महफूज बनाया, सिर्फ उसकी बदौलत, उसका एहसान का एक छोटा सा बदले के लिए वो कल पहुँचे नमाज जनाजा में। और बारिश ज़ोरों पे थी, यालाबारी हो रही थी, गरज चमक हो रही थी, लेकिन मैंने एक भी नमाजी, एक भी शहरी ऐसा नहीं देखा जो बारिश की वजह से डर गया हो, यालाबारी की वजह से छुप गया हो, या फिर जो बादल गरज चमक रहे थे उससे को खौफज़दा। सब के सब अल्लाह के हुजूर पेश थे और नमाज जनाजा पढ़ रहे थे। और जो नहीं पहुँचे, जो रास्ते में रह गए, हज़ारों लोग रास्ते में थे, उन्होंने वहीं पे जहाँ जहाँ उनको मौका मिला उसके बाद गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई। तो ये मोहसिन पाकिस्तान को एक खराजी अकीदत पेश किया पाकिस्तान के अवाम ने। और उसमें कुछ लानती किरदार ऐसे थे जो कि दो चार जो कि कल सोशल मीडिया पे लगे हुए थे, अपने गैरों के एजेंडे को खुश करने के लिए लगे हुए थे, लेकिन उनकी कौन सुनता है। उनको यही कहूँगा कि जाके रिकॉर्डिंग देखें कि पाकिस्तान के अवाम कहाँ खड़े थे, पाकिस्तान की एलिट नहीं, पाकिस्तान के अवाम कहाँ खड़े थे, और पाकिस्तान के अवाम ने अपने मोहसिन पाकिस्तान को किस शानदार तरीके से रुखसत किया। मुसल्लह फ़ौज के चौको चौबंद दस्तों ने उनको सलामी दी, फ़ौजी एज़ाज़ बल्कि सरकारी एज़ाज़ के साथ स्टेट फ्यूनरल का दर्जा दिया गया बाकायदा तौर पे हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से। और कौमी परचम सर निगूं रहा आज भी। ये उनका इख्तिताम, उनकी ज़िंदगी के बारे में आपको बताएंगे। कुछ ज़ाती तौर पे मेरी भी मुलाकातें रहीं, चौधरी गुलाम हुसैन साहब की भी रहीं। तो चौधरी साहब आपकी तरफ। वो इसमें तो कोई शुबा नहीं है कि कतर के वाक़यात के बाद पाकिस्तान को जो ख़तरात थे, और ये का आज टूटा तो कल टूटा, और इंदिरा गांधी वो जो ख़ुद कत्ल हो गई थी फिर बाद में अपने मुहाफ़िज़ों के हाथों इबरतनाक अंजाम को पहुंची 31 अक्टूबर 84 को। तो मैं बात कर रहा हूँ कि यानी हिंदुस्तान और उससे के गमाश से कि पाकिस्तान आज टूटा कि कल टूटा, ये फ़ज़ा थी जिसमें लेट ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इनिशिएटिव लिया, बिल्कुल उनको क्रेडिट जाएगा। और उन्होंने डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान जो थे हॉलैंड में, उन्होंने आला तालीम हासिल की हुई थी, वो यहाँ आए और फिर उनसे कहा कि भाई आप इस काम को करें। फिर उन्होंने शुरू किया, और सच्ची बात है कि डॉक्टर साहब ने ना तनख्वाह की परवाह की, नहीं वक़्त की, ना फैमिली की, और तन मन धन एक कर दिया। और जब जनरल ज़िया-उल हक मरहूम ने उन्हें एक टारगेट दिया, तो फिर मतलब है बिल्कुल मैं बांगे दौल कर, ये बहुत सारे लोग जो है उनको ना हक़ाइक़ पता है, ना वो जानना चाहते हैं। जैसे डॉन विलीक्स वाला शख्स जो है उसने कल फिर यानी बेहूदगी की है, लेकिन असल वो शो इस वक्त वो हमारा मकसद नहीं है। हक़ाइक़ जो है वो रिकॉर्ड पर लेके आ रहे हैं, और ये कौम को और पूरी दुनिया को वाज़िया मैं कहना चाहता हूँ कि 30 नवंबर 84 की रात 11 बजे जब मैं लेट जनरल ज़िया-उल हक से अपने मीटिंग कर रहा था, तो उस दिन वो किसी वजह से ही वॉज इन ए गुड मूड। तो मैंने कहा कि प्रेसिडेंट साहब न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है वो कहाँ तक पहुँचा है।
تو انہوں نے 30 نومبر 84 کو مجھے کہا، یہ بھی کوئی سنی سنائی بات نہیں ہے، انہوں نے کہا چوہدری صاحب الحمدللہ جو ہم نے اچیو کرنا تھا کر لیا. اور اس کے بعد ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے جب ہماری ملاقاتیں ہوئیں، اور ایک ملاقات لاہور میں بھی ہوئی اور ریکارڈ بھی ہوئی، تو میں نے کہا جی آپ نے کب بتایا پریزیڈنٹ ضیاء کو اور ٹاپ ملٹری لیڈرشپ اور غلام اسحاق خان جن کی میجر کنٹریبیوشن تھی، آغا شاہی مرحوم کی، یہ 4-5 آدمی تھے جنہوں نے یہ سارا کام کیا تھا. تو صابر شاکر صاحب، ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے کہا کہ میں نے 10 دسمبر 84 کو پریزیڈنٹ کو لیٹر لکھا کہ ہمیں حکم دیں، کولڈ ٹیسٹ کرنا ہے اس کے لیے حاضر ہے، اور اگر ایکسپلوژن کرنے ہیں تو ہم اس کے لیے تیار ہیں. تو یہ میں نے کہا آپ کو 10 دسمبر کو اطلاع دے رہے ہیں. پریزیڈنٹ جو ہے وہ 10 دن پہلے انہوں نے مجھے باکمال شفقت، اور یعنی لوگ تو کہتے وہ یہ کرتے تھے وہ کر، یعنی 2 ٹوک بات کی. اور اس سے پہلے کلدیپ نیر کو انٹرویو دیا ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے، مشاہد حسین سید ان کو ساتھ لے کے گئے. اس طرف بھی آتے ہیں ترتیب سے. قومی اخبارات نے جی آج بہت سرخیوں کے ساتھ ان کی خبر شائع کی. ایٹمی پروگرام کے بانی محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان سرکاری اعزاز کے ساتھ سپرد خاک. محسن پاکستان ڈاکٹر قدیر سرکاری اعزاز کے ساتھ سپرد خاک. سوگ میں پاکستانی پرچم، سرنگوں سیاسی عسکری قیادت اور اپوزیشن رہنماؤں سمیت پوری قوم میں غم اور افسوس یکساں. بے مثال جنازہ ابر رحمت بھی برس پڑا، اور مرحوم سائنسدان دشمن کی نظر میں کانٹا. 8 سال کی قلیل عرصے میں بے وسیلہ ملک کو ایٹمی طاقت بنا دیا. کئی میزائلوں کی تیاری میں اہم کردار ادا کیا. پاکستان کو ناقابل تسخیر بنانے والے ڈاکٹر عبدالقدیر انتقال کر گئے. یہ ہماری شاید سرخیاں جی آج کے اخبارات. اور اس کے بعد بین الاقوامی ذرائع ابلاغ جی، وہ مغربی ذرائع ابلاغ، وہ بھی اس خبر کو مس نہیں کر سکے. اور اس میں رائٹرز ہو اور اس میں نیو یارک ٹائمز نے خاص طور پہ فادر آف پاکستان نیوکلیر پروگرام ڈائڈ ایٹ 85 عبدالقدیر خان. گارجین نے بھی شہ سرخی لگائی ہے جی، پاکستانی نیوکلیر ویپن سائنٹسٹ عبدالقدیر خان ڈائز ایج. فادر آف پاکستان نیوکلیر پروگرام عبدالقدیر خان ڈائز. الجزیرہ اور وال اسٹریٹ جرنل پاکستانی سائنٹسٹ AQ خان who secretly sold nuclear weapon technology dies at 85. AQ Khan, father of Pakistan's atomic bomb and dealer of nuclear secrets. اس کے بعد جی کوریا ٹائمز نے بھی خبر لگائی. تو یہ سب کے سب فادر آف دا پاکستان بم قرار دے رہے ہیں. یہ بم کے فادر نہیں تھے جی، یہ پوری پاکستانی قوم کے فادر تھے، اور انہوں نے امت مسلمہ کو بھی ایک ہمت دی. اور چوہدری صاحب، اگر آج وزیر اعظم پاکستان دنیا کی واحد سپر پاور کو کہتے ہیں ایبسلیوٹلی ناٹ، تو میرا خیال ہے کہ یہ حوصلہ اور یہ جرت یہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی اس کاوش نے دی ہے، اور ان کی پوری ٹیم ان کے ساتھ تھی. اور اس میں ہزاروں سینکڑوں گمنام سپاہی جو کہ اس سفر میں اللہ کو پیارے ہوئے اور جن کو کوئی نہیں جانتا، لیکن انہوں نے اپنی جانیں قربان کیں. تو چوہدری صاحب آگے میں آپ کو ڈاکٹر قدیر خان صاحب کی بھی کچھ گفتگو سنواؤں گا کہ وہ کیسے آئے. اور آخری آپ سن لیں نا، ان کا ایک آخری خط بھی ہے. ایک جملہ رہ گیا ابھی، آپ ایک نے خبر پڑھی آپ نے جی کہ 8 سال کے قلیل مدت میں ایٹمی قوت بنایا. جی ہاں بالکل. وہ 76 سے شروع ہوا اور 84 جس کا میں ذکر کر رہا ہوں ادھر وہ مکمل ہو گیا تھا. بالکل ایسا ہی ہے. یعنی لوگوں کو کوئی بعض کنفیوژن رہتا ہے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arynews.tv.
ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔